के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, जन्नत क्या है और जन्नत को जन्नत क्यों कहते हैं और इस्लामी अकीदा के एतबार से जन्नत का क्या कॉन्सेप्ट है और जन्नतियों की कितनी अक़साम हैं, जन्नत किन की ख्वाहिशमंद है और जन्नतियों की सबसे बड़ी नेमत क्या चीज़ होगी और जन्नत कैसी है और जन्नती खैमे, जन्नत की मंज़रें, जन्नत के दरख्त और जन्नती हूरों का कलाम क्या होगा और इंसान किस तरह से जन्नत के अंदर पहली मर्तबा हूर से मुलाकात करेगा और वो इंसान का किन अल्फाज के साथ या किस तरह से खैर मकदम करेगी। आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इसी हवाले से मालूमात कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, जन्नत क्या है? जन्नत एक मकान है जो अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों के लिए बनाया है। इसमें वो नेमतें मुहैया की हैं जिनको ना आंखों ने देखा, ना कानों ने सुना और ना किसी आदमी के दिल पर उनका खतरा गुजरा। जो कोई मिसाल इसकी तारीफ में दी जाए समझाने के लिए है, वरना दुनिया की आला से आला शय को जन्नत की किसी चीज़ के साथ कुछ भी मुनासबत नहीं। जन्नत को जन्नत क्यों कहते हैं? अरबी ज़बान में जन्नत ऐसे घने बाग को कहते हैं जिसमें दरख्तों की वजह से ज़मीन छुपी हुई हो। मुसलमानों को बरोज़े क़यामत मिलने वाले घर को जन्नत कहने की मुख्तलिफ वजूहात हैं। नंबर 1, जन्नत में बागात हैं। नंबर 2, वो दुनिया में निगाहों से छुपी हुई है। नंबर 3, आलम गैब में से है, इस वजह से जन्नत को जन्नत कहा जाता है। नाज़रीन मोहतरम, इस्लामी अकीदा के एतबार से जन्नत बरहक है जिसका मुनकिर काफिर है। यूं ही जो शख्स जन्नत को तो माने मगर इसके लिए नए मैना गढ़े, मसलन सवाब के मैना, अपनी हसनात को देखकर खुश होना, वो हकीकतन जन्नत का मुनकिर है और ऐसा शख्स भी काफिर है। प्यारे दोस्तों, जन्नत पैदा हो चुकी है और अब भी मौजूद है, ये नहीं कि अभी तक पैदा ना हुई और बरोज़े क़यामत पैदा की जाएगी। जन्नतियों की अक़साम, जन्नती अफराद की 3 किस्में होंगी। नंबर 1 कसबी, नंबर 2 वहबी और नंबर 3 अताई। कसबी जन्नती वो है जो आमाल की बरकत से जन्नत में जाएंगे। नंबर 2 वहबी, वो जो किसी जन्नती के तुफैल से जन्नत में जाएंगे, जैसे मुसलमानों के छोटे बच्चे। और नंबर 3 अताई, वो जन्नती मखलूक होगी जो अल्लाह पाक जन्नत को भरने के लिए पैदा फरमाएगा। नाज़रीन मोहतरम, जन्नत किन की ख्वाहिशमंद है? तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत 4 शख्सों की मुश्ताक है। नंबर 1 हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। नंबर 2 हज़रत मिक़दाद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। नंबर 3 हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और नंबर 4 हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। प्यार दोस्तों, जन्नतियों की सबसे बड़ी नेमत दीदार खुदाबंदी होगा। हदीस पाक में है कि अल्लाह करीम अपना पर्दा उठा देगा और इन्हें कोई चीज़ दीदार खुदाबंदी से ज़्यादा महबूब ना दी जाएगी। चुनांचे जन्नतियों में से अल्लाह पाक के नज़दीक इज़्ज़त व इकराम वाला वो होगा जो सुबह शाम अल्लाह तबारक व तआला की ज़ियारत से मुशर्रफ होगा। जन्नत कैसी है? मालिक जन्नत हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत की 1 ईंट सोने की और 1 ईंट चांदी की है। इसका गारा खालिस मुश्क है, इसकी बजरी मोती और याकूत की है, इसकी मिट्टी ज़ाफ़रान है। जो इसमें दाखिल होगा खुश रहेगा, कभी गमगीन न होगा और हमेशा रहेगा, कभी न मरेगा। इसके कपड़े न गलेंगे और न ही उसकी जवानी फना होगी। जन्नत की चौड़ाई ऐसी है कि 7 आसमान, 7 ज़मीनों के वर्ग कागज़ के पेपर बनाकर बाहम मिला दी जाए तो जितने वो हों इतनी ही जन्नत की चौड़ाई है। जन्नती चौखटों में से
2 چوٹھوں کا درمیانی فاصلہ 40 سال کی راہ ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک جنت میں ایک کھوکھلے موتی کا خیمہ ہوگا جس کی چوڑائی 60 میل ہے۔ اس کے ہر گوشے میں جنتی شخص کے گھر والے موجود ہوں گے اور وہ ان کے پاس جائے گا، چنانچہ دوسرے گوشے والوں کو کچھ پتہ نہ چلے گا، اور وہ مومنین ان کے پاس چکر لگائیں گے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت میں 100 منزلیں ہیں، ہر 2 منزلوں کے درمیانی فاصلہ ایسا ہے جیسے آسمان و زمین کا درمیان۔ اور جنت الفردوس اعلیٰ درجہ ہے جس سے جنت کی چاروں نہریں پھوٹتی ہیں، اور اس کے اوپر عرش ہے۔ تو تم جب بھی اللہ تبارک و تعالی سے مانگو تو اس سے فردوس مانگو۔ جنتی درختوں کا تنا سونے کا ہوگا۔ حدیث مبارکہ میں جنتی درخت کی وسعت بیان کی گئی کہ اس کے سائے میں 1000 سال تک کوئی سوار چلتا رہے تب بھی اس کا سایہ ختم نہ ہوگا۔ اور جنتی حوروں کے کلام کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت میں حور عین کی محفل سجتی ہے اور حوریں اپنی آواز بلند کرتی ہیں، ایسی آواز مخلوق نے کبھی نہ سنی۔ کہتی ہیں کہ ہم ہمیشہ رہنے والیاں ہیں، کبھی فنا نہ ہوں گی، اور ہم خوش رہنے والیاں ہیں، کبھی غمگین نہ ہوں گی، ہم راضی رہنے والیاں ہیں اور کبھی ناراض نہ ہوں گی۔ اسے خوشخبری ہو جو ہمارا ہوا اور ہم اس کے ہو گئے۔ چنانچہ ہادی الارواح کے اندر حضرت یحییٰ ابن کثیر رحمۃ اللہ تعالی بیان کرتے ہیں کہ حور عین اپنے خامدوں سے جنت کے دروازے پر ملاقات کریں گے اور خوبصورت ترنم کے ساتھ کہیں گے کہ ہم نے عرصہ دراز تک آپ حضرات کا انتظار کیا ہے، چنانچہ ہم راضی رہنے والی ہیں اور کبھی ناراض نہ ہوں گی، ہم ہمیشہ رہنے والی ہیں اور کبھی جنت سے نہ نکالی جائیں گی، اور ہم ہمیشہ زندہ رہنے والی ہیں، کبھی نہیں مریں گی۔ اور یہ بھی کہیں گے کہ آپ میرے محبوب ہیں اور میں آپ کی محبوبہ ہوں، میں آپ ہی کے لیے ہوں، میرے نزدیک آپ کی ہمسری کرنے والا کوئی نہیں۔ اور ہادی الارواح کے اندر ابن ابی دنیا نے اپنی سند کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اس روایت کو نقل کیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اس آیت یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا کے متعلق پوچھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، وفد تو سوار ہی ہوتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کی قبضے میں میری جان ہے، بے شک وہ اپنی قبروں سے نکلیں گے تو وہ اپنے سامنے سفید ایسی اونٹنیوں کو پائیں گے جن کے پر ہوں گے، ان پر سونے کے کجاوے ہوں گے، ان کے جوتوں کے تسمے چمکتے ہوئے روشن ہوں گے، ان اونٹنیوں کا ہر قدم تا حد نگاہ تک ہوگا، اور وہ جنت کے دروازوں تک پہنچ جائیں گے تو اس کی زنجیر سرخ یاقوت کی ہوگی جس کے گرد سونے کے تختے ہوں گے، اور جنت کے دروازے پر ایک درخت ہوگا جس کی جڑوں سے 2 چشمے پھوٹ رہے ہوں گے۔ تو جب ان میں سے ایک سے پانی پئیں گے تو ان کے چہروں کے اندر آرام کی تازگی پھیل جائے گی، اور جب دوسرے چشمے سے وضو کریں گے تو ان کے بال کبھی پراگندہ نہ ہوں گے۔ پھر وہ زنجیروں کو تختوں پر ماریں گے تو زنجیر کی آواز سنائی دے گی، پھر وہ آواز حوروں کو پہنچے گی تو وہ معلوم کر لیں گے کہ ان کا خاوند آ گیا ہے، جلد بازی ان کو ہلکا پھلکا کر دے گی۔ پھر وہ جنت کی قیم کو جلد دروازہ کھولنے کو کہیں گے تو وہ اس کے لیے دروازے کو کھولے گا۔ بس اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جنتی کو اپنی پہچان نہ کرائی ہوتی تو یہ آدمی اس قیم کو دیکھ کر سجدے میں گر جاتا۔ جب کہ وہ اس کی چمک اور روشنی دیکھے گا پھر وہ کہے گا کہ میں تیرا قیم ہوں، مجھے تیرے لیے ہی مقرر کیا گیا ہے۔ پھر وہ اس کے پیچھے چلتا چلتا اپنی بیوی کے پاس یعنی کہ حور کے پاس پہنچے گا تو وہ جلدی سے اٹھے گی اور خیمے سے نکل کر اس سے بغل گیر ہوگی اور کہے گی، تو میری محبت ہے اور میں تیری محبت ہوں، اور میں راضی رہوں گی، کبھی ناراض نہ ہوں گی، اور ہمیشہ خوش و خرم رہوں گی، کبھی پریشان نہ ہوں گی، اور ہمیشہ رہوں گی، کبھی کسی دوسری جگہ نہ جاؤں گی۔ پھر وہ اپنے مکان میں داخل ہوگا، اس کی بنیاد سے لے کر 100 ذراع کا فاصلہ ہوگا جو موتیوں اور یاقوت کی چٹانوں سے تعمیر کیا گیا ہوگا۔ اس کے کچھ پتھر سرخ ہوں گے، کچھ سبز اور کچھ زرد ہوں گے، ان میں سے کوئی پتھر دوسرے سے مشابہ نہ ہوگا۔ پھر وہ آراستہ تخت کے پاس آئے گا تو تخت پر تخت ہوں گے، ان پر 70 بستر ہوں گے، اور ان بستروں پر حوریں ہوں گے، اور ہر حور پر 70 جوڑے لباس کے ہوں گے۔ اس کے باوجود اس کی بیوی کی پنڈلی کی ہڈی کے اندر سے گودا دکھائی دیتا ہوگا۔ رات بھر کے اندر وہ ان سب حوروں سے اپنی خواہش کو پورا کرتا رہے گا۔ اور الترغیب والترہیب کے اندر ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر کی ایک طویل روایت ہے جس میں ادنا درجے کے
जन्नती का जन्नत में दाखिल होने का जिक्र है। इसके आखिर में फरमाते हैं कि जब वो जन्नती अपने दारे सल्तनत की इंतहा को पहुंचेगा तो इसके खादम इसके लिए खाना लाएंगे, पानी पिलाएंगे, जिससे जब वो खूब शिकम सैर होगा तो वो खादम कहेंगे कि अब इसको अपनी बीवियों से मुलाकात करने दो, तो वो खुदाम वहां से चले जाएंगे। इतने में इस जन्नती की निगाह एक खूबसूरत हूर पर पड़ेगी जो कि एक तख्त पर बैठी होगी, जिसने 70 पोशाकें पहन रखी होंगी और हर पोशाक का रंग दूसरे से मुख्तलिफ होगा। जन्नती को इसकी पीढ़ी का गोदा, इसके गोश्त, खून और हड्डी और कपड़े के ऊपर से नजर आएगा। तो ये जन्नती इसको देखते ही कहेगा कि तू कौन है? तो वो कहेगी कि मैं उन हूरों में से हूँ जो तेरे लिए पोशीदा रखी हुई हैं।